एक शख्स का कारनामा, वो यहूदी फितनागर, वो रूह मजदक का बरूज, हर तबाह होने को है उसके जुनून से तार तार। इसी तरह वो अब्दुल्ला इब्ने सबा यहूदी फितनागर। आज अहले तशय्यों में से बाद हज़रात कहते हैं कि ये अब्दुल्ला इब्ने सबा ये तो अफसानवी शख्सियत है, इसकी हकीकत कोई थी ही नहीं। हालांकि उनकी अपनी किताब में रिजाल कशी के अंदर उसका जिक्र मौजूद है, और ये भी मौजूद है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने अपने अहद खिलाफत में उसे ज़िंदा जलवाया है। उसकी वजह क्या थी? ये आया मदीने के अंदर इस्लाम का लिबादा ओढ़ कर, इसने चंद अकीदों की इशात शुरू की। सबसे पहले हज़रत अली तो खुदा हैं, गॉड इनकारनेट, अवतार का तस्वुर, जैसे हिंदुओं में है रामचंद्र जी खुदा का अवतार, और ईसाइत में भी पहले गॉड इनकारनेट का तस्वुर था कि हज़रत मसीह खुदा का अवतार है, इनकारनेशन ऑफ गॉड। तो इसने कहा कि हज़रत अली तो खुदा का अवतार है, खुदा है। नंबर दो, उसने कहा कि हर नबी का एक वसी होता है जिसके हक में वो वसीयत करता है, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसी हज़रत अली है, लिहाजा खलीफा तो अव्वल रोज़ से हज़रत अली हैं, हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, ये तो गासिब है, और हज़रत उस्मान की खिलाफत थी इस वक्त तो ख़ास तौर पर। फिर उसने जो कबायली असबियत थी उसे भड़काया। पुरानी जो असबियत चल रही थी कुरैश के अंदर, वो दो घराने एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल थे। देखिए, एक होता है कबीला, एक होता है घराना। हमारे पंजाब में एक कबीला है वट्टू कबीला, उसके घराने बहुत से, माने के, लाले के, फज्जे के, शामद के, यानी कोई लाला था उनमें से बड़ा, उनके बेटे हो गए लाले के, उनकी औलाद, खानदान ये कहलाते हैं। कबीला एक, ये वट्टू कबीला, तो कबीला था कुरैश, उसमें घराने बहुत थे, बनू हाशिम, बनू मैया, बनू तीम, बनू आदी, ये बहुत से घराने थे। तो चोटी के दो घराने जो थे वो बनू हाशिम और बनू उमैया, इनके दरमियान चपकलिश थी, मुकाबला, मुसाबकत, और ये मुसाबकत फिलखैर भी होती थी। अगर उन्होंने गरीबों को खाने खिलाए हैं तो हम उनसे बढ़कर खिलाएंगे, अगर वो हाजियों की खिदमत करते हैं तो हम उनसे बढ़कर करेंगे। तो उनके अंदर ये मुसाबकत अलखैर भी थी, लेकिन चपकलिश थी कि कोई हमसे आगे ना निकल जाए, वो समझता था वो आगे ना निकल जाए। पर इस शख्स ने उस पुरानी असबियत को ताज़ा किया कि हुजूर तो बनू हाशिम में से थे, लिहाजा खिलाफत हक है बनू हाशिम का, ये गासिब है। इससे पहले दो खुलफा जो थे वो ना बनू हाशिम से थे ना बनू मैया से थे। हज़रत अबू बकर बनू तीम में से थे, छोटा कबीला था। हज़रत उमर बनी आदी में से थे, वो भी छोटा कबीला था। ये हज़रत उस्मान पहले खलीफा जो बनू मैया में से थे, जिनकी पुरानी चपकलिश बनू हाशिम से थी। अब उसको मौका मिल गया कि पुरानी कबायली असबियत को भड़काए। ये है असल में उस फितने का पस मंज़र अब्दुल्ला इब्ने सबा ने जो आकर फैलाया है, और इसकी तफसील में इस वक्त में नहीं जा सकता, कैसे ये फितना परवान चढ़ा, क्या इन्होंने स्ट्रेटजी इख्तियार की, कि ये क्या करते थे, ग्रोह बनाकर भेजते थे लोगों को, कूफे में जाओ तो वहाँ पर दमिश्क के गवर्नर के खिलाफ और मिस्र के गवर्नर के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात लगाओ, उसने ये किया, वो गबन कर गया, वो ये कर गया, वो खयानत कर रहा है, वो रिश्तेदारों को पाल रहा है, और उस्मान के ख़िलाफ़ भी तकरीरें करो रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। दमिश्क में जाओ तो कूफे के गवर्नर के खिलाफ, क्योंकि दमिश्क के गवर्नर के खिलाफ बात करोगे तो लोगों को मालूम होगा कि ये झूठ बोल रहे हैं, लेकिन ये कि वहाँ तो तुम बात करो कूफे के गवर्नर के खिलाफ और मिस्र के गवर्नर के खिलाफ और हज़रत उस्मान के खिलाफ। मिस्र में जाओ तो बात करो कूफे के और शाम के गवर्नर के खिलाफ और हज़रत उस्मान के खिलाफ। ये उन्होंने ऐसा उठाया, और उस ज़माने में आपको मालूम है ज़राए रसल और रसाइल थे नहीं, ना इस फितने की पता चल सका, जब तक कि वो फितना जो है पूरी तरह बरगोबार लाकर तरावर दरख्त नहीं बन गया। उसके नतीजे में हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हुए, और खलीफा फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इन्हीं सबाइयों ने, जिन्होंने घेराव किया था, जिन्होंने हज़रत उस्मान को शहीद किया है, यही हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इर्द गिर्द हो गए। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी नहीं चाहते थे खिलाफत की बैत लेना, लेकिन आखिर क्या करते, क्या वो उम्मत को बग़ैर खलीफा के छोड़ देते? हज़रत ज़ुबैर से कहा गया, उन्होंने नहीं माना, रद्द कर दी बात। हज़रत तलहा से कहा गया, उन्होंने नहीं माना। हज़रत अली से कहा गया, अब अशरा मुबशरा में से यही तो थे ना, लिहाजा उन्होंने तस्लीम कर लिया, खिलाफत हो गई। लेकिन उसके बाद जो खाना जंगी हुई है, उस खाना जंगी के नतीजे में नोट कर लीजिए
کہ 1,00,000 کے قریب مسلمان ایک دوسرے کی تلواروں اور نیزوں اور برچیوں اور تیروں سے ختم ہو گئے، ہلاک ہو گئے۔ یہ ہماری تاریخ کا تاریخ ترین باب ہے۔ 5 سال، 4.5 سال حضرت علی کی خلافت کے اور 6 مہینے حضرت حسن کی خلافت کے رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس سے کیا ہوا کہ ایک طرف تو اسلام کی جو توسیع ہو رہی تھی، تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا، وہ سیلاب رک گیا، انٹرنل سیبوٹاج ہو گئی نا، اب تو اندر ہی آپس ہی میں اگر دست و گریبان ہو گئے تو باہر اب کیا توسیع کرتے ہیں، وہ توسیع کا عمل رک گیا۔ اور یوں سمجھئے کہ جیسے ٹرک اگر کبھی چل رہا ہو، بھرا ہوا ہو لوڈڈ، اور وہ چڑھائی چڑھ رہا ہو تو اگر کہیں موشن ٹوٹ جائے، ٹرک کو رکنا پڑے تو ڈرائیور کے جان پر بن جاتی، اس لیے کہ اس کو دوبارہ سٹارٹ کرنا، اور جبکہ وہ چڑھائی پر ہے، انکلائن پر ہے، آسان کام نہیں ہوتا، خطرہ ہوتا ہے وہ پیچھے جو ہے وہ نہ جائے۔ اور پہاڑی علاقوں میں آپ کو معلوم ہے ذرا پیچھے چلے جانے کا مطلب جو ہے بہت خطرناک جو ہے نتیجہ نکل سکتا ہے۔ بہرحال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خلافت میں ایک کام یہ کیا۔ اب اس کی کیا مصلحتیں تھیں یہ تو انہی کے علم میں ہوگا، ہم قیاس کر سکتے ہیں، میں اس طرح میں نہیں جانا چاہتا۔ ابھی تک خلافت کا مرکز تھا مدینہ منورہ، حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، وہی جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم رہے تھے اور جہاں پر کے حضور مدفون تھے، لیکن حضرت علی نے اپنا مرکز جو ہے وہ کوفہ بنا دیا۔ اچھا، اس کی ایک ظاہری وجہ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اسلام کا جو پھیلاؤ ہو گیا تھا، وہ سلطنت اتنی وسیع ہو گئی تھی کہ مدینہ منورہ بہت جنوب میں اور بڑے صحرا کو عبور کر کے جانا ہوتا تھا۔ کوفہ جبکہ ایسی مقام پر تھا کہ جہاں سے مشرقی راستہ جا رہا ایران کو، عراق کے اندر تو ہے وہ نفس وہ شہر کوفہ، اور پھر ایران اور خراسان اور ہندوستان کو راستہ جا رہا ہے، وہیں سے شمال کی طرف جا رہا ہے، شام کی طرف اور ترکی کی طرف، اور وہاں سے پھر یہ کہ مغربی افریقہ کو بھی کنٹرول کرنا، جو شمالی افریقہ کو بھی آسان تھا۔ بہرحال حضرت علی نے کوفہ کو اپنا مرکز بنایا، اور نتیجہ یہ ہوا کہ سبائیوں کا بھی مرکز وہی بن گیا، چونکہ انہوں نے اپنے آپ کو گردا گرد رکھا حضرت علی کے رضی اللہ تعالیٰ۔ اب ظاہر بات ہے کسی پرٹیکولر پرسن کے خلاف تو کوئی مقدمہ موجود تھا نہیں، بلکہ جب جنگ جمل ہو رہی تھی، ابھی جنگ نہیں ہوئی تھی، حضرت عائشہ، حضرت طلحہ، حضرت زبیر وہ لے کر آئے تھے لشکر اس مطالبے کے لیے کہ حضرت عثمان کے قاتلوں کو سزا دی جائے، قصاص لیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گفت و شنید ہو رہی تھی، حضرت علی جو ہے اس پر آمادہ ہو گئے کہ ٹھیک ہے، میں جو بھی قاتلین عثمان ہیں ان کو گرفتار کر کے سزا دوں گا۔ عین اسی وقت کوفے کی مسجد کے اندر جو ہے 10,000 کا مجمع کھڑا ہو گیا، ہم سب قاتل عثمان ہیں، لو ہم سے بدلہ کہاں سے لو گے، اور انہوں نے کیا کیا، جاتے ہی جنگ چھیڑ دی۔ جب چھڑ جائے تو یا مرو یا مارو، اس کے سلامت کو چارہ کار ہوتا ہی نہیں۔ ایک رات میں 10,000 مسلمان شہید ہوئے، جن میں 2 عشرہ مبشرہ میں سے حضرت زبیر اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ۔ تو یہ صورت تھی، سبائیوں نے گھیراؤ کیا حضرت علی کا رضی اللہ تعالیٰ۔ حضرت معاویہ دعوے دار نہیں تھے خلافت کے، قطعاً نہیں، ان کا صرف ایک دعویٰ تھا، اور وہ یہ تھا کہ عثمان کے قاتلوں کو گرفتار کرو، یا خود سزا دو یا ہمارے حوالے کرو، ہم اس سے قصاص لیں گے۔ اس لیے کہ قبیلہ بنو امیہ کا تھا اور حضرت امیر معاویہ بنو امیہ میں سے، تو ایک خاندانی طور پر جو ہے ہم قصاص لیں گے ان سے جنہوں نے قتل کیا ہے حضرت عثمان کو۔ لیکن یہاں ظاہر بات ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کوئی طرف سے مطالبہ یہ ہوتا تھا، تم پہلے میری بیعت کرو، میرے ہاتھ مضبوط کرو تاکہ میں ان کے خلاف کوئی اقدام کر سکوں، لیکن انہیں یہ اندازہ تھا کہ اگر میں نے بیعت کی تو ظاہر بات ہے کہ حضرت علی تک پہنچنے سے پہلے مجھے گردن بڑھا دیں گے یہ لوگ، اس لیے کہ سبائی جو ہے وہ آپ کو گھیرے ہوئے۔ بہرحال ایک عجیب الجھاؤ، ایک ڈائلیما تھا جس کی وجہ سے یہ جنگ چلتی رہی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہی کے شیعان علی ہی کے اندر سے وہ جماعت علیحدہ ہوئی تھی جس کو ہم خوارج کے نام سے جانتے ہیں، اور ایک خارجی ملجم ابن ملجم ہی نے حضرت علی کو شہید کیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ پھر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اب دیکھیے کس قدر صحیح بات تھی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی، جب ان سے کہا گیا کہ کیا ہم آپ کے بیٹے حسن کے ہاتھ پر بیعت کر لیں، رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا نہ میں تمہیں اس کا حکم دیتا ہوں نہ میں اس سے روکتا ہوں، یہ تمہارا معاملہ ہے، امرہم شورا بینہم، تم اپنے باہمی مشورے سے جو فیصلہ کرو گے ٹھیک ہے،
میں نہ حکم دیتا ہوں نہ روکتا ہوں، اس کا کیا مطلب ہے؟ باپ کے بعد بیٹے کی خلافت ہرگز حرام نہیں ہے، ورنہ کہتے کیسے ہو سکتا میرا بیٹا؟ نہیں، یہ نہیں کہا آپ نے. حضرت عمر سے بھی کہا گیا تھا کہ اپنے بیٹے کو نامزد کر دیں، عبداللہ ابن عمر کو، تو انہوں نے جواب میں کیا کہا؟ اسے تو طلاق دینی بھی نہیں آتی. انہوں نے اپنی کسی زوجہ کو طلاق دی تھی اور اس میں جو صحیح ترین طریقہ ہے وہ اختیار نہیں کیا تھا. اسے طلاق دینے تک نہیں آتی تو میں اسے خلیفہ بنا لوں. یہ نہیں کہا تھا کہ باپ کے بعد بیٹا خلیفہ نہیں ہو سکتا، یہ تو نہیں تھا. کہیں حرام نہیں ہے، نہ کتاب و سنت میں، نہ کوئی حدیث ہے، نہ کہیں قرآن مجید میں. تو حضرت علی نے بھی فرمایا رضی اللہ تعالی، نہ میں روکتا ہوں نہ حکم دیتا ہوں، یہ تمہارا اپنا معاملہ ہے. بہرحال حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت امیر معاویہ سے صلح کر لی، خلافت ان کے سپرد کر دی. دیکھیے، میں حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی کے ساتھ حضرت حسن کے دور خلافت کو بھی خلافت راشدہ میں سے سمجھتا ہوں، اور تبھی 30 سال پورے ہوتے ہیں اس حدیث کے مطابق کہ حضور نے فرمایا خلافت 30 برس رہے گی، پھر ملوکیت آ جائے گی. تو حضرت حسن کا بہت بڑا کارنامہ یہ ہے کہ اس خانہ جنگی کا دروازہ بند کر دیا، اور یہ پیشن گوئی تھی حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن کو. جب بچے تھے حضور کے انتقال سے پہلے، میرا یہ بیٹا مسلمانوں کے 2 گروہوں میں صلح کرائے گا، یہ حضور کی پیشن گوئی تھی، اور وہ پیشن گوئی حضرت حسن کے علم میں بھی ہوگی یقیناً. بہرحال انہوں نے صلح کی حضرت امیر معاویہ کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خلافت ان کے حوالے کر دی، اور کچھ شرائط تھیں وہ طے ہو گئی. اللہ اللہ، خیر سلام. حضور کی تو یہ پیشن گوئی جو ہے صحیح ثابت ہوئی کہ میرا یہ بیٹا مسلمانوں کے 2 بڑے گروہوں کے درمیان صلح کرا دے گا، اور سبائیوں نے انہیں تانے دیے، یا عار المومنین، اے مومنوں کے لیے موجب عار، موجب شرم، تم نے بزدلی دکھائی ہے، تم نے امیر معاویہ کو خلیفہ تسلیم کر لیا، تم نے بزدلی دکھائی. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اب میں کچھ باتیں حضرت امیر معاویہ کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ وہاں اس میں میں نے حضرت معاویہ کے بارے میں یہ تو بہت شد و مت کے ساتھ کہا تھا، اور میں اب بھی اس پر قائم ہوں اور پوری طریقے سے قائم ہوں. میرا مستقل موقف یہی ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کو ہم خلافت راشدہ میں شامل نہیں سمجھتے، اہل سنت میں سے کوئی بھی نہیں سمجھتا. لیکن اس کے ساتھ میں نے حضرت امیر معاویہ کے کچھ مناقب بھی بیان کیے تھے، تاکہ پلڑا جو ہے ترازو کا اس کے دونوں پلڑے سامنے آ جائیں. لیکن یہ کہ وہ حصہ میرے اس بیان کا نکال دیا گیا، ختم کر دیا گیا. یہ میں نہیں جانتا کہ اس میں کیا مصلحت دیکھی گئی ہے. اس میں تو کسی کے لیے کوئی معاملہ ایسا نہیں تھا، کسی کے جذبات کو جو ہے وہ ٹھیس پہنچانے والا، کیونکہ میں نے کہا وہ خلیفہ راشد نہیں تھے، صاف میں نے کہا، بلکہ وہ دور ملوکیت کا آغاز ان سے ہو گیا ہے. بلکہ جب ایک صاحب نے یہ کہا کہ کربلا کے بعد سے دور ملوکیت آ رہی تھی، تو میں نے کہا نہیں جناب، دور ملوکیت تو 20 سال پہلے پوری ہو چکی تھی، شروع ہو چکی تھی. حضرت امیر معاویہ کے بھی 20 سال جو ہے وہ دور ملوکیت میں شمار ہوتے ہیں. انہیں کسرا العرب بھی کہا گیا، عرب کے کسرا، جو شہنشاہ ایران کا خطاب تھا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، کسرا العرب کہا گیا، عرب کا کسرا یہ. لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ وہ صحابی رسول ہیں رضی اللہ تعالیٰ، حضور کے برادر نسبتی بھی ہیں، حضور کے سالے ہیں، ان کی ہمشیرہ ام حبیبہ حضور کی زوجہ محترمہ ہیں، ام المومنین ہیں، ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر کس قدر معتمد علیہ تھے حضور کے کہ کاتبان وحی میں شامل تھے، وحی کی کتابت کرنے والے چند لوگ تھے جنہیں کہ حضور کہتے تھے کہ اب یہ آیت لکھ لو، ان میں سے ایک امیر معاویہ بھی رضی اللہ تعالیٰ. تو بڑے توازن کی ضرورت ہے. دیکھیے، صحابہ کرام کا جہاں تک تعلق ہے، اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ صحابہ تو کلہم عدول، صحابہ سب کے سب نیک نیت ہیں، اور ان کی روایت جو ہے قبول کی جائے گی، رد نہیں کی جائے گی، ان پر کوئی جرح و تعدیل نہیں ہوگی، اس لیے کہ ان کا تزکیہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. لہذا یہ تو ہو سکتا ہے کہ کسی صحابی سے کوئی خطا ہو جائے، لیکن وہ خطا اجتہادی ہوگی، نیت کی خطا نہیں ہوگی، نیت کی غلطی نہیں ہوگی. اگر کسی صحابی کی نیت پر حملہ کیا جائے تو یہ اصل میں طعن ہے، حملہ ہے حضور پر کہ وہ تربیت دے نہیں سکے اپنے ساتھیوں کو. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، وہ تزکیہ کر ہی نہیں سکے. 3 جگہ جو قرآن میں آیا ہے، یتلو علیہم آیاتہ و یزکیہم، تو کیا تزکیہ کیا؟ اگر ان کے قریب ترین ساتھی جو تھے، اگر ان کے اندر بھی بدنیتی تھی اور دنیا کی طلب تھی،
اور دنیا کے اندر اقتدار حاصل کرنے کا جذبہ تھا، تو پھر کیا کیا تذکیہ کیا؟ معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ. لہذا صحابہ سب کے سب عدول ہیں اور ان سے اختلاف ممکن ہے، لیکن ان کی نیت پر حملہ نہیں ہو سکتا. تو حضرت امیر معاویہ کی شخصیت ایک چیز ہے، آپ کا دور خلافت دوسری چیز ہے. شخصیت کے اعتبار سے صحابی رسول ہیں، برادر نسبتی ہیں حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر یہ کہ اس قدر معتمد علیہ ہے صحابہ میں سے کہ وہ کاتبان وحی، یہ عام آدمی کے کرنے کا کام نہیں تھا جو وحی کی کتابت کرے اللہ کے کلام کی. البتہ یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا، ان کا دور دور خلافت راشدہ نہیں ہے، وہ ملوکیت کا دور ہے. یہ میں نے جیسا کہ عرض کیا، میں نے ایک صاحب نے جب یہ کہا کہ ملوکیت شروع ہو رہی تھی، میں نے کہا شروع نہیں ہو رہی تھی، ملوکیت تو 20 سال پہلے شروع ہو چکی تھی. اسی طریقے سے ایک صاحب نے کہا تھا کہ اسلام کو قائم کرنے کے لیے حضرت حسین میدان میں آئے، میں نے کہا یہ بھی غلط ہے، اسلام تو 60 سال پہلے قائم ہو چکا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے اسلام قائم ہو گیا، جا الحق و زہق الباطل ان الباطل کھانا زہوقا، پھر 30 برس تک وہ کامل شکل کے اندر قائم رہا. تو اسلام جو ہے وہ جو ہے در حقیقت اب قائم کرنے والی بات نہیں تھی، البتہ اس کے اندر زوال شروع ہو گیا تھا. اس زوال کے عمل کو روکنے کے لیے حضرت حسین میدان میں آئے. یہ ایک چیز کو صحیح تاریخی پرسپیکٹو میں رکھنا، تو جس طرح سے دین کو قائم کرنے کے لیے نہیں، قائم تو کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذین معہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے کیا تھا. ہاں اب جو ہے وہ اپنی اس شاندار حیثیت سے نیچے گرنے لگا تھا، وہ میں بعد میں عرض کروں گا کہ میں نے اسے کیا عرض کیا تھا کہ یہ اس زوال کو روکنے کے لیے کسی طریقے سے یہ اپنی اصل حقیقت پہ قائم رہے، یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سعی تھی. اچھا، حضرت امیر معاویہ کے جو 20 سال ہیں وہ پورے امن، سکون، اطمینان، کوئی جھگڑا، کوئی فساد، کوئی اختلاف، کوئی باہمی فانت دنی، کچھ 20 سال. یہ بھی تاریخ کی بڑی چشم کشا حقیقت ہے جو عام طور پر لوگوں کے علم میں نہیں ہے. سبائی بھی دبکے رہے، حضرت امیر معاویہ کی حکومت اتنی مضبوط تھی، کنٹرول، کہ ان کو کچھ سر اٹھانے کا موقع نہیں ملا. موجود تھے، دبکے رہے، جیسا کہ میں نے کہا ریولیوشن کے آخری مرحلے پر آ کر جو مخالفین ہیں وہ دب جاتے ہیں کہ پھر دیکھیں گے، موقع ملے گا تو پھر لیں گے ان سے حساب کتاب. 20 سال رہے ہیں پورے امن کے. 10 سال کے بعد، یعنی درمیان میں ہے حضرت امیر معاویہ کا عہد خلافت. ایک صحابی جو کہ بزرگ صحابہ میں سے ہیں، مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ دیکھیے امیر المومنین، کتنی بڑی خانہ جنگی رہی تھی مسلمانوں کی آپس میں، اور اب بھی اگر آپ کسی کو نامزد کیے بغیر چھوڑ گئے امت کو تو پھر خانہ جنگی ہو جائے. 100,000 اس وقت جو ہے وہ ہلاک ہوئے تھے، نہ معلوم اب کتنے ہلاک. لہذا آپ اپنی زندگی ہی میں نامزد کر دیجئے کسی کو خلیفہ، ولی عہد بنا دیجئے. حضرت امیر معاویہ نے ابتداءً جو ہے انکار کیا نہیں، لیکن ان کے دلائل ایسے تھے وزنی، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ بات صحیح تھی جو مغیرہ ابن شعبہ نے کہی، اس لیے کہ اب صحابہ کرام میں سے جو کبار صحابہ تھے وہ تو سب دنیا سے رخصت ہو چکے تھے. اب تو یا صغار صحابہ رہ گئے تھے جو حضور کے زمانے میں بچے تھے، حضرت حسن، حضرت حسین، عبداللہ ابن زبیر، یہ بچے تھے نا، یا تو وہ تھے، اور یا بالکل نو مسلم تھے، اور نو مسلموں میں بڑی تعداد وہ تھی جو ایرانیوں کی تھی، شامیوں کی تھی، انر کی تھی، ادھر کی تھی، تو ان کو تو ظاہر بات ہے کہ تربیت نبوی سے کیا خلافت راشدہ سے بھی اکثر و بیشتر کو حصہ ملا ہی نہیں تھا. تو اس صورت میں اب وہ اعلیٰ ترین معیار پر حکومت کے نظام کو قائم کرنا ممکن نہیں ہے. کوئی قبائلی عصبیت جب تک حکومت کی پشت پر نہیں ہوگی، حکومت مستحکم نہیں ہوگی. یہ گویا کہ ایک جس کو کہتے ہیں کہ حقیقت بینی، واقعیت پسندی، ایک آئیڈیالزم ہے اور ایک ریئلزم ہے کہ آپ فیکٹس آن دی گراؤنڈ کو غور کریں، سوچیں اس کے اوپر اور پھر کوئی فیصلہ کریں. اس اعتبار سے پھر حضرت امیر معاویہ نے بات مان لی اور بیعت لے لی لوگوں سے حضرت یزید کے لیے کہ یہ خلیفہ ہوں گے میرے بعد، اس کو ولی عہد ہی کہتے ہیں. اچھا، اس وقت 5 افراد ایسے تھے کہ جنہوں نے اس سے اختلاف کیا، یہ بات بہت اہم ہے. میرا کتاب چاہے سانحہ کربلا، اس کے کچھ نسخے آج یہاں ہوں گے، آپ لوگ پڑھیے اسے غور سے اور پھیلائیے تاکہ حقیقت سامنے آئے.
پانچ افراد کون تھے جو ہونے چاہیے؟ ابو بکر فوت ہو گئے، ان کے بیٹے عبد الرحمن ابن ابی بکر، عمر فوت ہو گئے، ان کے بیٹے عبداللہ ابن عمر، عباس فوت ہو گئے، ان کے بیٹے عبداللہ ابن عباس، زبیر فوت ہو گئے، ان کے بیٹے عبداللہ ابن زبیر، اور حضرت حسن جو ہے ان کا انتقال ہو چکا تھا، حضرت علی کے بیٹے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین۔ حضرت حسن کے بارے میں ایک فریق کا کہنا یہ ہے کہ انہیں زہر دے کر ہلاک کیا گیا، اہل تشیع کا قول یہ ہے، جبکہ اہل سنت کہتے ہیں کہ نہیں، وہ اپنی جو بھی طبی موت تھی اس سے ان کی وفات، لیکن میں اس میں نہیں جانا چاہتا، اس لیے کہ یہ مائکرو ہسٹری جو ہے نا، وہ تو ایک ایک واقعے کے لیے ادھر کی روایات کیا ہیں، ادھر کی کیا ہیں، ان کے پاس کیا دلائل، ان کے پاس یہ میرا، یہ تو کسی ریسرچ سکالر کا موضوع ہے، میرا موضوع نہیں ہے۔ لیکن بہرحال یہ پانچ حضرات تھے جنہوں نے ولی عہدی کی بیعت نہیں کی، لیکن حضرت معاویہ اتنے حلیم الطبع انسان تھے، انہوں نے جبر نہیں کیا، کوئی تشدد نہیں کیا، ٹھیک ہے ولی عہدی کی بیعت نہیں کر رہے، کوئی بات نہیں، میری بیعت تو کی ہوئی ہے نا، ابھی تو میں زندہ ہوں، بات ختم ہو گئی، میری بیعت کو تو نہیں توڑا انہوں نے، فسخ بیعت نہیں کی۔ اس اعتبار سے انہوں نے نہ کوئی تشدد کیا، نہ جبر کیا، نہ کوئی مواخذہ کیا۔ لیکن جب امیر معاویہ کا انتقال ہو گیا، اب ولی عہدی کی بجائے وہ اب خلافت کی بیعت ہوئی، سب لوگوں نے بیعت کر لی، ان پانچ میں سے ایک فوت ہو چکے تھے، حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر فوت ہو چکے رضی اللہ تعالی، چار تھے، ان چاروں میں ایک اختلاف ہوا، دو کی رائے یہ تھی، عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن عباس، کہ اگرچہ یہ کام غلط ہوا ہے، اسلام کی روح کے منافی ہوا ہے، یہ بادشاہت کی بنیاد پڑ رہی ہے، لیکن یہ بات ایسی نہیں ہے کہ اس کی بنا پر ہم خانہ جنگی شروع کروا دیں، امت کے اندر خون خرابہ کروائیں، فساد کروائیں، لہذا انہوں نے بیعت کر لی۔ اب کوئی اگر یہ کہے معاذ اللہ کہ وہ بک گئے تھے یزید کے ہاتھ میں، معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، وہی بات آپ اختلاف کر سکتے ہیں کہ انہیں نہیں کرنی چاہیے تھی، یہ کوئی رائے رکھے، مجھے اختلاف نہیں، لیکن ان کی نیت پر حملہ کریں گے تو حملہ محمد رسول اللہ پر ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ عبداللہ ابن عمر کون ہے؟ کتنی حدیثیں ان سے جو ہیں وہ منقول ہیں۔ عبداللہ ابن عباس کون ہے؟ جنہیں حضور نے جو ہے جن کے لیے دعا کی تھی، اے اللہ فقہ فی الدین وعلمہ التاویل، اے اللہ اس نوجوان کو دین کا فہم عطا کر اور قرآن کی تاویل اور تفسیر کا علم عطا کر، حبر الامہ کہلاتے ہیں۔ وہ کہیں پیسوں اور ٹکوں کے عوض بن جانے والے نہیں تھے، انہوں نے امت کی مصلحت دیکھی، نیت جو ہے اس پر حملہ نہ کیجئے، البتہ اختلاف کا حق آپ کو حاصل ہے۔ دو حضرات جو ہیں ڈٹے رہے کہ نہیں، ہمیں کم وٹ میں رزسٹ کرنا ہے، عبداللہ ابن زبیر، عمر کے اعتبار سے وہ بڑے ہیں، مسلمانوں میں سب سے پہلے ولادت مدینے میں جا کر جو ہوئی ہے وہ عبداللہ ابن زبیر کی ہوئی ہے، ہجرت کر کے جب مہاجرین وہاں پہنچے، کچھ عرصے تک کسی کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہوئی، تو لوگوں نے طعنے دینے شروع کر دیے کہ معلوم ہوتا ہے کہ یہاں آ کر یہ مکے کے رہنے والے جو ہیں کمزور ہو گئے ہیں، ان کے ہاں اولاد ہی نہیں ہو رہی۔ پھر عبداللہ ابن زبیر کی ولادت ہوئی ہے، یہ حضرت ابو بکر کے نواسے ہیں، حضور کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ کی بہن، حضرت دیکھیے ابھی نام نکل گیا ہے جی، حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا ادھوما، یہ ان کے صاحبزادے ہیں، حضرت زبیر کے بیٹے۔ ان کا فیصلہ ہوا کہ ہمیں رجسٹ کرنا ہے کم وٹ میں، ایٹ اینی کاسٹ۔ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما کا بھی فیصلہ ہوا کہ ہمیں رجسٹ کرنا ہے کم وٹ میں، البتہ ان میں بھی ایک اختلاف ہو گیا، یعنی یہ دو تو جڑے رہے، ان دو میں اختلاف ہو گیا۔ عبداللہ ابن زبیر کا کہنا یہ تھا کہ ہمیں حجاز میں رہنا چاہیے، یہ سرزمین ہے جس میں نبوت کی برکات سب سے زیادہ ہیں، یہاں ہم مضبوط قلعے کے اندر ہیں، ہمیں یہاں سے جو ہے رزسٹ کرنا چاہیے اور ختم کرنا چاہیے اس نظام کے اندر جو خرابی آ گئی اس کو۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس خطوط کا تانتا بنا ہوا تھا، کوفے سے لوگ خط لکھ رہے تھے، آئیے آئیے آئیے، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ یہی وہ کوفہ جو حضرت علی کا دارالخلافہ رہا تھا اور جو پھر سبائیت کا گڑھ بن گیا تھا۔ چنانچہ حضرت حسین نے حضرت مسلم بن عقیل کو بھیجا وہاں پر کہ میرے نمائندے کی حیثیت سے جا کر وہاں پر بیعت لو، 10-12 ہزار افراد نے بیعت کر لی، لیکن اس کے بعد یزید کی طرف سے گورنر بنا کے بھیجا گیا ابن زیاد کو،
ابن زیاد نے آ کر جو تشدد کیا اور سختی کی تو سب کے سب بیعت توڑ کر اور سب منحرف ہو گئے. مخلصین تو وہ تھے نہیں, الکوفی لا یوفی, کوفی جو ہے وہ تو کوئی وعدہ وفا کرنے والا ہوتا ہی نہیں, بیعت توڑ دی. فمن نقص فانما ينقص على نفسه, بیعت کے بعد بیعت توڑ دینا بہت بڑا گناہ ہے, توڑ دی. ادھر اطلاع مل گئی حضرت حسین کو, چل چکے تھے وہ, راستے میں تھے, کہ وہاں تو مسلم بن عقیل شہید ہو گئے اور سب لوگوں نے بیعت توڑ دی. اب واپس جانا چاہتے تھے لیکن مسلم بن عقیل کے بیٹے جو ہے اڑ گئے. یہ عرب کی اپنی ایک جو ہے پرانی ان کی حمیت اور ان کا قبائلی نظام کہ اب ہم اپنے والد کے خون کا قصاص لیے بغیر نہیں جائیں گے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مروت اور شرافت کی, یہ میرا ساتھ دینے کے لیے آئے تھے, اب میں ان کا ساتھ نہ دوں تو یہ تو شرافت اور مروت کے خلاف ہے. کہا اچھا چلو چلتے. وہاں جا کر بھی عین اپنے میدان کے اندر بھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تین چیزیں پیش کی ان کوفیوں کے لشکر کے خلاف. سب سے بڑا لشکر, لشکر کے اندر سب سے بڑے تو کوفی تھے جنہوں نے بیعتیں کی ہوئی تھی حضرت حسین کے ساتھ. دیکھو مجھے جانے دو واپس حجاز کی طرف, یا مجھے سرحدوں پر بھیج دو تاکہ میں کافروں کے ساتھ جنگ کرتے ہوئے اپنی جان دے دوں, یا مجھے یزید کے پاس جانے دو, میں اپنا معاملہ اس سے طے کر لوں. لیکن کوفیوں کو یہ گوارا نہیں تھا. اگر یہ یزید کے پاس پہنچ گئے تو ہمارا کچا چٹھا بیان کر دیں گے کہ مجھے تو ان لوگوں نے برگلا کر بلایا تھا. اس لیے کہ دیکھیے حضرت امیر معاویہ کے 20 سالوں کے دوران میں بتا چکا ہوں, ان کی حکومت اتنی مستحکم تھی کہ اس کے خلاف کوئی فتنہ اٹھانا ممکن نہیں تھا. اب چونکہ چینج اوور ہوا تھا, اور چینج اوور میں آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ ایک جس کو کہتے ہیں ایوری تھنگ از ان دی میلٹنگ پاٹ, ابھی تو یہ درمیان کے اندر معاملہ ہے, تو انہیں موقع ملا, سر اٹھایا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, جو خطوط لکھے ہیں جس کے تھیلے کے تھیلے اور بوریوں کی بوریاں بھری ہوئی حضرت حسین کے ساتھ تھی, وہ کہا کہ آئیے ہم آپ سے بیعت کریں گے. انہوں نے نہیں مانا. اور اصل میں حضرت حسین کے قاتل وہ کوفی ہیں, وہ بزدل, وہ منافق, جنہوں نے بیعت کر کے بیعت توڑی. اور اب وہ آ گئے کہ اگر یہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچ کر کہیں یزید کے پاس پہنچ گئے تو پھر ہمارا کچا چٹھا جو ہے وہ سامنے آ جائے گا اور ہماری پھر شامت آ جائے گی. لہذا انہوں نے قتل کیا حضرت حسین کو رضی اللہ تعالیٰ. ایک بات جو علامہ ڈاکٹر قلب صادق نے فرمائی اور میرے علم میں یہ بات پہلے نہیں تھی, وہ یہ کہ حضرت حسین کے قتل کا فتویٰ ایک بہت بڑے مفتی نے دیا تھا. یہ بات بھی ذرا سمجھ لیجئے, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کا فتویٰ بہت بڑے مفتی نے دیا تھا. کیوں دیا تھا؟ اس لیے کہ حضور کی احادیث موجود ہیں کہ جب ایک شخص کی ایک خلیفہ کی بیعت ہو جائے تو دوسرا اگر کھڑا ہو تو اسے قتل کر دو. کھلی حدیث. اسی لیے ایک بہت بڑے مفسر بھی ہیں, فقیہ بھی ہیں, قاضی ابن العربی رحمت اللہ علیہ, ایک ابن عربی ہیں الف لام کے بغیر, ابن عربی, وہ بہت بڑے صوفی ہیں, فلسفی ہیں, اندلس کے ہیں. یہ قاضی ابن العربی ہیں جنہوں نے قرآن کی ایک تفسیر لکھی ہے, اس اعتبار سے کہ صرف ان آیات کی تفسیر جن سے کہ فقہی احکام جو ہیں ان کا استنباط ہوتا ہے. یہ دو تفسیریں اس طور سے لکھی گئی ہیں قرآن مجید کی, احکام القرآن ان کا نام ہے دونوں کا, جن میں سے ایک جو ہے قاضی ابن العربی کی ہے. ان کا ایک جملہ نقل ہوتا ہے, قتل الحسین بسیف جدہ, حسین قتل ہو گئے اپنے ہی نانا کی تلوار سے. وہ تلوار کیا تھی؟ جب کسی کی بیعت ہو چکی ہو پھر کوئی کھڑا ہو مدعی خلافت, قتل کر. میرے نزدیک حضرت حسین مدعی خلافت نہیں تھے, یہ بات اس وقت سامنے لوگوں کے نہیں آئی, بلکہ حکومت نے یہ باور کرا دیا کہ یہ تو باغی ہے, یہ مدعی ہے خلافت کے. انہوں نے تو دعویٰ نہیں کیا خلافت کا, وہ تو صرف اس عمل کو روکنے کے لیے میدان میں آئے تھے. اور اس بات کو اچھے طرح سمجھ لیجئے کہ اس وقت تک یہ جو تصور آج ہمارے پاس ہے کہ ریاست علیحدہ ہے, حکومت علیحدہ ہے, اسٹیٹ آف پاکستان, وی آر لائل ٹو دی اسٹیٹ آف پاکستان, ہم ریاست پاکستان کے وفادار ہیں, گورنمنٹ آف پاکستان کے وفادار نہیں ہے, وی آر ناٹ لائل ٹو دی گورنمنٹ.
गवर्नमेंट तो कभी बेनजीर की थी, हम उसके खिलाफ तहरीक चला रहे थे, या कभी किसी और की थी उसके खिलाफ तहरीक चल रही है, या कभी जियाउलहक की थी उसके खिलाफ तहरीक चल रही है। गवर्नमेंट को बदलना तो आवाम का हक है आज, उस वक्त नहीं था। उस वक्त रियासत और हुकूमत का कोई फर्क नहीं था, लिहाजा जो हुकूमत से इख्तलाफ करे गोया के बागी है। यह है असल में वो पेचीदा मसला कि क्यों किसी मुफ्ती ने फतवा दे दिया, इसलिए कि उस वक्त तक रियासत और हुकूमत का फर्क वाज़े नहीं था दुनिया पर। यह तो अभी को 100-150 साल की बात है कि आज हमारा जो पॉलिटिकल साइंस का एवोल्यूशन हुआ है वो स्टेज तक पहुंच गया है कि स्टेट अलहदा है, हुकूमत अलहदा है। हुकूमत तो स्टेट के 3 ऑर्गन में से एक ऑर्गन है, एडमिनिस्ट्रेशन हुकूमत की है, जुडिशरी है और लेजिस्लेचर है, 3 ऑर्गन से बड़े बड़े उनमें से एक है। तो हुकूमत को बदलना तो आवाम का हक है, चाहे वो वोट के जरिए बदले चाहे एजिटेशन, अगर पूरा मन एजिटेशन है उससे हुकूमत को बदलने का हक हासिल है दस्तूरी तौर पर हर एतबार से। उस वक्त ये नहीं था, लिहाजा सूरत हाल ये बन गई कि हुकूमत वक्त ने बावर करा दिया मुसलमानों को, वरना सोचिए नवासा रसूल को कत्ल करना कोई आसान काम था। आखिर सब कलमा गो थे कि नहीं थे, कलमा गो तो थे ना, और हुजूर से अकीदत और मोहब्बत में कमी, लेकिन यह कि फतवा अगर एक बहुत बड़े मुफ्ती का, जो कि हजरत अल्लामा डॉक्टर कल्ब साकित सादिक साहब ने फरमाया, मुझे उस मुफ्ती का नाम भी मालूम नहीं कि एक मुफ्ती ही का फतवा था वो, जिसके बिना पर अब इन लोगों ने हजरत हुसैन को कत्ल किया, और यही वजह है कि उन्होंने फिर खेमों को भी आग लगा दी। वाई हालांकि देखिए, अगर दुश्मनी का इंतकाम होता तो हजरत अली बिन हुसैन जो बीमार थे, जो बाद में ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह के नाम से फिर ये अहले तशय्यो के चौथे इमाम मासूम हैं, हजरत अली, हजरत हसन, हजरत हुसैन और फिर हजरत अली बिन हुसैन ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह, क्या उनको भी कत्ल कर देते, हजरत हुसैन की नस्ल ही खत्म हो जाती, लेकिन नहीं किया। आग क्यों लगाई? आग इसलिए लगाई कि वो जो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है हमारी गद्दारी का यजीद के खिलाफ, हजरत हुसैन को जो हमने दावत दी, वो जो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ खुदों खुतूत की शक्ल में मौजूद है वो खत्म हो जाए, डिस्ट्रॉय हो जाए, इसके लिए उन्होंने खेमों में आग लगाई। बहरहाल ये है तारीखी पस मंजर, यह उसी सबाई फितने का तसलसल है जिसने सबसे पहले हजरत उस्मान की जान ली रजी अल्लाह तआला अन्हु। 5 साल तक मुसलमानों में खाना जंगी रखी, हजरत अली को फिर शहीद किया, और उसके बाद जो है 20 साल हजरत अमीर मुआविया के तो सर नहीं उठा सके, लेकिन फिर जब एक चेंज ओवर हो रहा था तो उस वक्त उन्होंने मौका गनीमत समझा कि अब खड़े हो जाओ और अब दोबारा एक फितना जो है उसको उम्मत के अंदर पैदा कर दो। अच्छा, इस मामले में एक बात जो मैंने वहाँ कही कि हमारे यहाँ शायराना जो मुबालगा आमेजी है, ये मेरी गुफ्तगू का हिस्सा उन्होंने हजफ कर दिया है, और मैंने एक सुन्नी शायर बहुत बड़े आलिम जिनके हवाले से आज भी मेरी तकरीर होगी खालिक दीना हॉल में, मौलाना मोहम्मद अली जौहर के एक शेर के हवाले से कहा कि कत्ले हुसैन असल में मरगे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। मैंने कहा बिल्कुल मोहम्मद शेर है, इस्लाम मरा ही नहीं था, जिंदा होने का क्या सवाल, और अगर किसी दर्जे में मुजमहिल या जख्मी हुआ था तो वो तो रहा, करबला के बाद भी रहा, यजीद की हुकूमत भी रही, बनू मैया की हुकूमत भी चली, कोई तब्दीली तो नहीं आई। ये क्या कह रहे हैं, इस्लाम जिंदा होता है करबला के बाद? मैंने कहा इस्लाम मरा नहीं था, जैसे मैंने ये कहा कि मुलुकियत जो है वो अब शुरू नहीं हुई, मुलुकियत तो 20 बरस पहले शुरू हो चुकी थी हजरत अमीर मुआविया के, लेकिन जाहिर बात है कि हजरत हसन ने, हजरत हुसैन ने उसको कबूल किया, और हजरत हुसैन ने तो फिर 10 साल तक वली अहदी जो थी चाहे बैत नहीं की लेकिन उसके खिलाफ मैदान में आकर चैलेंज तो नहीं किया। इस एतबार से यह मामला जो है इस्लाम जिंदा होता है करबला के बाद, यह बेतुकी बात है। हाँ, हजरत शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह की अगर मैं तशबीह को, तमसील को सामने रखूं तो इस्लाम की इमारत 6 मंजिला है, 6ठी मंजिल टॉप की वो गिर गई, 5 मंजिलें इंटेक्ट थी, इस्लाम मरा नहीं था, अदालत में शरीयत के मुताबिक फैसले हो रहे थे, काजी थे, मुफ्ती थे, शरीयत नाफिज थी, इस्लाम कहां मरा था? जबकि खुद कह रहे हैं अल्लामा कल्ब सादिक के एक मुफ्ती के फतवे से ही हजरत हुसैन को कत्ल किया गया। अब वो मुफ्ती की राय, उसकी बदनीयती हो, जो भी हो, वो जाने, अल्लाह जाने, लेकिन आम मुसलमान क्या करें?
اس پہلو سے اسلام مرا نہیں تھا. ہاں ایک منزل گر گئی تھی, وہ گری رہی, 1000 برس تک گری رہی, یہاں تک کہ آ کر مغربی امپیریلزم نے اس کے گرایا, ملوکیت کا معاملہ ختم کیا اور وہ جبرین ملوکیت دوسری آ گئی, ورنہ وہی سب بادشاہی چلی ہے. بلکہ دور بنو امیہ میں وہ بادشاہی پوری طرح اس نے بالوں پر نہیں نکالے تھے, اصل بارو پل تو اس نے نکالے ہیں دور بنو عباس میں آ کر. اور پھر سلاطین جو ہے ترک, جو خلفائے ترک خلفاء ہے, ان کا بھی بادشاہت تھی اور کیا تھا, وہ خلافت تو نہیں تھی. تو یہ تو اسلام میں جو بھی نقص واقع ہو گیا تھا, کبھی واقع ہو گئی تھی, وہ جو کی تو برقرار رہی, اس کو بھی تسلیم کیا. میں اللہ کا شکر ادا کر کے کہتا ہوں کہ دونوں حضرات, دونوں شیعہ دانشور اور بڑی اعلیٰ سطح کے جو شیعہ عالم تھے, انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا اور میری اس بات کو چیلنج نہیں کیا. اصل میں تیسری بات میں نے یہ کہی کہ دیکھیے, حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی اس شہادت کے بعد, اس کے بعد واقعہ حرہ بھی ہوا جو واقعہ کربلا سے بھی بعض اعتبارات سے زیادہ بھیانک اور زیادہ گھناؤنا واقعہ, بنو امیہ کی تاریخ کا جس کو لوگ جانتے ہی نہیں. مدینہ کے کچھ لوگوں نے بغاوت کی اور انہوں نے اس کے خلاف فوج بھیجی, اور فوج کو جب مدینہ فتح کر لیا, 3 دن کے لیے حلال کر دیا, جو چاہو کرو, یہاں جسے چاہو مارو, جسے چاہو لوٹو, جس کا گھر چاہو برباد کرو, جس عورت کو چاہو ریپ کرو. اور یہ مدینہ تو نبی کے اندر ہوا ہے, تو کاٹ کھانے والی ملوکیت کے اندر بہت سے واقعات ہوئے. عبداللہ ابن زبیر کھڑے ہوئے, انہوں نے حکومت قائم کی تھی, لیکن یہ کہ وہ تو 6 سال کے لیے کامیاب بھی رہے, ایک حکومت قائم کی, بنو امیہ کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی, بالآخر ان کی حکومت بھی ختم ہو گئی. پھر حضرت زید کھڑے ہوئے, انہوں نے بغاوت کی, وہ بھی ناکام رہ گئے. پھر بنو عباس میں کھڑے ہوئے حضرت نفس زکیہ, حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اولاد میں سے, وہ بھی ناکام ہو گئے, شہید ہو گئے. پھر یہ سمجھ لیا گیا کہ اب یہ جہاں تک 6ٹی منزل ہے, وہ تو دوبارہ تعمیر نہیں ہو سکتی, یہ تو جس کی لاٹھی اس کی بھینس, جس کے پاس طاقت ہوگی اس کی حکومت ہوگی, جس کا قبیلہ زیادہ قوی ہوگا, جس قبیلے میں زیادہ عصبیت ہوگی, مضبوط ہوگا, متحد ہوگا, طاقتور ہوگا, اسی کی حکومت ہوگی. البتہ اس کے نیچے لوگوں کے اخلاق کی اصلاح کرو. صوفیاء کرام نے وہ کام اپنے ذمے لیا, اور بالکل وہی کام ہے کہ جو ائمہ اہل بیت کرتے رہے, حضرت حسن کی اولاد میں, پھر حضرت علی بن حسین رضی اللہ تعالیٰ, حضرت حسین کی اولاد میں, پھر امام محمد باقر, امام محمد جعفر صادق, اور اس کے بعد بھی 5 اور, کسی نے بغاوت نہیں کی. جیسے علماء کرام کام کر رہے تھے اور جیسے صوفیاء کرام کام کر رہے تھے, ایسے ہی وہ مسلمانوں کی علمی تربیت, روحانی تربیت و تزکیہ کر رہے تھے, کسی نے حکومت کو چیلنج نہیں کیا. نوٹ کر لیجئے اس بات, حضرت علی نے بھی چیلنج نہیں کیا تھا, حضرت حسن نے چیلنج نہیں کیا, خود صلح کر لی. تو ائمہ اہل بیت جو 12 یہ گنتے ہیں, جن میں سے آخری جو ہیں حضرت مہدی کو تو ابھی ظاہر ہونا ہے, ان کے عقیدے کے مطابق وہ روح پوش ہیں, وہ ظاہر ہوں گے, لیکن 11 حضرات کے بارے میں یہ کہ حضرت حسین کے سوا کسی نے بھی چیلنج نہیں کیا وقت کے نظام, اور حضرت حسین نے بھی اس مغالطے پر کیا کہ کوفی ساتھ دیں گے, اور یہ موقع ہے کہ یہ جو 6ٹی منزل اسلام کی گر گئی ہے, اسے دوبارہ تعمیر کر دیا جائے. انہوں نے خلافت کا دعویٰ نہیں کیا تھا, یہ انہیں عوام کو مغالطے میں مبتلا کیا گیا کہ یہ خلافت کا مدعی ہو کر سامنے آیا. جیسا کہ میں نے آپ سے کہا تھا, امیر معاویہ نے حضرت علی کے عہد خلافت میں کبھی خلافت کا دعویٰ نہیں کیا, مدعی خلافت نہیں تھے وہ. وہ تو یہ کہتے تھے کہ قاتلان حسین جو ہے, قاتلان عثمان کو سزا دو, قصاص دو, بس. اسی طرح حضرت حسین نے بھی, اب دیکھیے اس زمن میں اس میں کوئی شک نہیں ہے, حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی جو شہادت ہوئی ہے, ان کے ساتھیوں کی, اعزاء و اقارب کی, تاریخ انسانی میں یہ عزم, ہمت, شجاعت, مصابرت, صبر, استقلال, استقامت, اس کی بہت روشن مثال ہے, بہت روشن مثال ہے, بہت روشن مثال ہے. لیکن اس سے تاریخ کی رفتار پر کوئی اثر نہیں پڑا. وہ جو ملوکیت آ گئی تھی وہ اور گہری سے گہری ہوتی چلی گئی,
واقعہ کربلا کے بعد تو واقعہ ہررا ہوا میں نے گنوا دیا، اس سے زیادہ تو میرے خیال میں کہ اور ہمارے لیے لائق شرم جو ہے کوئی واقعہ ہے ہی نہیں اس پہلو سے. لیکن حضرت حسین کا ایک، اب ان کو یہ کہ میں، مطلب یہ کہ اگر میں ان کے ہاتھ پر بیعت کر لیتا ہوں جو کہ اس وقت سامنے موجود تھے، کہ یزید کی بیعت تمہارے ہاتھ پر کرتا ہوں، تو گویا کہ اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتے. وہی خطرہ جو امیر معاویہ کو تھا کہ مجھے وہ تو پہنچنے بھی نہیں دیں گے علی تک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مجھے پہلے ہی شہید کر دیں گے. یہی خطرہ حسین کو تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ مجھے یزید تک پہنچنے نہیں دیں گے، پہلے قتل کر دیں. اور ویسے بھی یہ ایک شرافت، مروت اور حمیت اور غیرت اور عزت نفس کا تقاضا بھی تھا کہ بھائی معاملہ ہے یزید کا میرا، مجھے وہاں جانے دو، اللہ اللہ خیر سلام، یو کین اسکارٹ می، میرے دائیں بائیں چلو تاکہ میں کہیں اور بھاگ نہ جاؤں تمہارے خیال میں، مجھے وہاں پہنچا دو، میں وہاں پہ جا کے اسے معاملہ کر لوں. لیکن انہوں نے قتل کیا، اصل قاتلان کوفی، وہی سبائی. البتہ یہ ہے کہ اس واقعے کی جو یادگار ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس نے مسلمانوں میں سے ایک گروہ کے دل میں قربانی اور شہادت کا جذبہ بہت پیدا کیا، اس میں کوئی شک نہیں. اور جس طریقے سے کہ عاشورہ محرم میں یاد منائی جاتی ہے، جس طریقے سے اس نے اہل تشیع کے اندر قربانی کا جذبہ بے انتہا پیدا کر دیا، اگرچہ وہ جذبہ بروئے کار نہیں آتا، اس لیے کہ ان کے ہاں یہ عقیدہ ہے، یہ طے ہے کہ جب تک حضرت مہدی ظاہر نہیں ہوں گے ہم کسی کے خلاف بغاوت نہیں کریں گے. یہ پوری تاریخ میں ان کا معاملہ رہا، تمام جو ہے ائمہ اہل بیت کا معاملہ رہا، جب تک مہدی نہیں آتے کیپ سٹنگ اینڈ کیپ ویٹنگ، ویٹ اینڈ سی، دیٹس آل. یہ تو خمینی صاحب نے کیا ہے، آیت اللہ خمینی صاحب نے، کہ انہوں نے یہ ایران کے شیعوں کو باور کرایا کہ بھائی جب آئیں گے حضرت مہدی آ جائیں گے، لیکن ہم اب ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے رہے، باطل کو چیلنج بھی نہ کریں، ہمیں کچھ تو کرنا چاہیے، وہ ہاتھ پاؤں ہلانے چاہیے اور کچھ نہیں تو مہدی کا راستہ جو ہے صاف کرنا چاہیے، تمہید کرنی چاہیے، ان کے راستہ ہموار کیا جائے. تو یہ ان کی بڑی عظمت ہے آیت اللہ خمینی صاحب کی کہ اہل تشیع ایران کے جو ہے ان سے انہوں نے یہ بات منوا لی کہ ہم بالکل انرٹ نہیں بیٹھے رہیں گے، بلکہ اب انہیں نائب امام قرار دے کر اور ولایت فقی کے فلسفے کے حوالے سے، یہ دو چیزیں ان کی جو ہیں بنیادی فلسفے کی ہیں، وہ اس وقت میرا موضوع نہیں ہے. انہوں نے عوام کو ایسا کھڑا کیا ہے کہ 20,000 سے لے کر 30,000 کے درمیان انسانوں نے جانے دے دی، عورتوں کے جلوس نکلے، شیرخوار بچہ گود میں ہے عورت کے اور گولی کھا رہی ہے اور مر رہی ہے گر رہی ہے. آپ سوچئے زندگی کتنی عزیز ہوتی ہے، اور شیرخوار بچے کے لیے ماں کی جو زندگی ہے اس ماں کو اپنی زندگی کتنی عزیز تر ہوگی کہ اپنے لیے نہیں تو اس بچے کے لیے مجھے جینا ہے، لیکن نہیں، گولیاں کھائیں گری. یہ جذبہ انہی میں ہے. واقعہ یہ ہے کہ اہل سنت کے اندر یہ جذبہ نہ ہونے کے برابر ہے. یہ میں واشگاف الفاظ میں کہہ رہا ہوں، پورے عالم اسلام میں صرف شیعہ ایران ایسا نکلا ہے کہ جس نے بادشاہت کا خاتمہ کیا، باقی سعودی عرب میں بادشاہت بیٹھی ہوئی ہے، ڈٹ کر بیٹھی ہوئی ہے، اربوں ڈالر کا ایک ایک محل بنتا ہے ان بادشاہوں کا، اور سنی سن ہے، سن، کوئی حرکت نہیں. وہ تو اب جو حرکت ہو رہی ہے وہ اینٹی امریکن حرکت ہے جو ہو رہی ہے، وہ در حقیقت وہ مسئلہ بالکل دوسرا ہے جو اس وقت ہو رہا ہے. لیکن یہ کہ عالم اسلام میں کوئی تحریک ایسے نہیں اٹھی، یہ اہل تشیع میں ہے، جو بالکل استثنائی بات ہے کہ انہوں نے جو ہے ایسا بادشاہ جس کو کہا جاتا تھا کہ اس کا جو اسلحہ خانہ ہے وہ ایشیا میں سب سے بڑا اسلحہ خانہ ہے، جو 2500 سالہ پرانی جو ایک عظمت تھی ایران کی، اس کو دوبارہ تازہ اور زندہ کرنا چاہتا تھا. 2500 سالہ برسی اس نے منائی تھی، اس کے لیے ایک شہر آباد کیا تھا کہ خسرو یا سائرس یا ذوالقرنین، قرآن مجید کی اصطلاح میں اس کی یادگار بنائی تھی. اب وہ سوچ رہا تھا کہ وہی عظمت دوبارہ ایران کی ہوگی جو کہ خسرو کے زمانے میں تھی، جس کا قرآن مجید میں سورہ کہف کے اندر ذکر ہے، مشرقی فتوحات، مغربی فتوحات، شمالی فتوحات. تو وہ بادشاہ جو ہے اس کو بھاگنا پڑا ہوا قربانی کی وجہ سے. تو یہ جو ہے واقعہ کربلا نے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک ایسی مشعل روشن کی ہے جس کو کہ ہر شخص کو دیکھنا چاہیے. یہ بھی انسان، جیسے کہ اقبال نے ایک شعر کہا تھا غالب کے لیے، فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے، پرے مرغے تخیل کی رسائی تاک ہو جا،
تو فکر انسان پر حضرت حسین کی قربانی سے یہ واضح ہوا ہے کہ انسان کس حد تک جا سکتا ہے قربانی دینے کے لیے اپنے کسی مقصد کے لیے. مقصد ان کا جو تھا, میں نے اسی لیے آیت پڑھی تھی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. میں ایک آخری بات جو کہہ رہا ہوں وہ نوٹ کر لیجئے, ایک خاص انتہائی نقطہ نظر کے عام کیے جانے کی وجہ سے سنیوں میں بھی ایک انتہائی رد عمل پیدا ہوا ہے. ایکسٹریم رائٹسٹ سنی, اگر ایک طرف سے حملہ کیا گیا ہے حضرت عثمان کی نیت پر, ان کی ان کو خیانت کا الزام لگایا گیا, ان پر اقربا پروری کا الزام لگایا گیا, حضرت ابو موسیٰ شریف پر خیانت اور غداری کا الزام لگایا گیا, یہ ساری چیزیں اگر صحابہ کرام کے اوپر ہوئی ہیں, امیر معاویہ پر, امیر اور عمرو بن العاص پر, تو جواب میں کچھ لوگ کھڑے ہو گئے. حضرت علی وہ اقتدار کے طالب تھے, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. یہ اہل سنت کا موقف نہیں ہے. حضرت حسین اقتدار کے طالب تھے, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. وہی اصول جو میں نے بتایا تھا سب کے لیے لاگو رہے گا, وہ امیر معاویہ کے لیے ہے تو حضرت علی کے لیے بھی, حضرت حسین کے لیے بھی ہے. یہ نیک نیت ہے, آپ ان کی کسی رائے سے اختلاف کر سکتے ہیں لیکن ان کی نیت پر حملہ نہیں کریں گے. نیت پر حملہ کریں گے آپ کا ایمان بالرسالت جو ہے وہ بدنگو ہو جاتا. یہ رسول کے ساتھ بھی, رسول نے ان کا تزکیہ کیا, یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم, اس کا سارا عمل محمد کا کیا ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. تو صحابی کے معاملے میں یہ ہمارے ہاں ان کو اہل سنت جو ہیں جو معتدل مزاج کے, اور اکثریت ان کی, یہ تو چند لوگ ہیں, ذرا قلم چلا لیتے ہیں تو ان کی بہت سی کچھ چھوٹی چھوٹی کتابیں بھی شائع ہو گئی ہیں بہت, لیکن انہیں اہل سنت نے قرار دیا ناسبی یا خارجی. جیسے خوارج نے کہا تھا حضرت علی بھی کافر ہیں اور حضرت امیر معاویہ بھی کافر ہیں, حضرت عمرو بن العاص بھی کافر ہیں, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, ایسے ہی کچھ لوگ حضرت حسین پر بھی الزام لگاتے ہیں کہ اقتدار کی حوث اور طلب کے اندر انہوں نے یہ سارا سفر کیا تھا اور بس یہ ہے کہ وہ جو بازی تھی وہ ہار گئے. اللہ اللہ خیر صلی اللہ, اس سے آگے کیا ہے معاملہ, نہیں معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اسی لیے میں نے آیت آج جو پڑھی تھی ایک اور, جو بہت بظاہر آپ کو معلوم ہوئی ہوگی, غیر متعلق ہے میرے آج کے عنوان سے, تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علواً فی الارض ولا فسادا. یہ سورہ قصص کے آخری آیات میں سے, دیکھو یہ آخرت کا گھر جو ہے وہ ہم خاص کر دیں گے ان لوگوں کے لیے جو اس زمین میں اپنے اقتدار کے طالب نہیں ہوتے. زمین میں اقتدار کے طالب ہوگے فساد ہو جائے گا, تم بھی طالب میں بھی طالب, جھگڑا ہوگا, لڑائی ہوگی, دنگا ہوگا, فساد ہوگا. تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علواً فی الارض ولا فسادا. جو لوگ زمین میں اپنے اقتدار کے طالب اور اس کے نتیجے میں فساد پیدا کرنے والے نہیں ہیں ان کے لیے ہم نے آخرت کا گھر خاص کیا ہے. والعاقبت للمتقین, اور عاقبت جو ہے انجام کار, آخرت جو ہے وہ تو متقیوں کے لیے ہے. اسی میں آئیں گے سب صحابہ کرام, خواہ وہ حضرت علی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور خواہ وہ حضرت امیر معاویہ ہیں, حضرت عثمان ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما, خواہ حضرت حسن ہیں, حضرت حسین ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما, خواہ عبداللہ ابن زبیر ہیں, خواہ عبداللہ ابن عباس ہیں, خواہ عبداللہ ابن عمر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. اس اصول کو سامنے رکھ کر اختلاف آپ کر سکتے ہیں کسی سے بھی, لیکن کسی کی نیت پر حملہ کریں گے تو اصل میں آپ کا ایمان بالرسالت مجروح ہو جائے گا. علی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نائب بنا کر چھوڑا تھا جب غزوہ تبوک میں جا رہے تھے مدینے میں. حضرت علی نے کہا بھی کہ مجھے آپ عورتوں کے ساتھ بٹھا کے جا رہے ہیں, فرمایا تمہارا مقام میرے ساتھ وہی ہے جو موسیٰ کے ساتھ ہارون کا تھا. ہارون کو چھوڑ کر گئے تھے نا یہودیوں کے پاس جب گئے تھے تورات لینے کے لیے, تو تمہارا وہی مقام ہے میرے ساتھ. تو یہ حضرت علی ہیں رضی اللہ, ان کے بارے میں میرا, ان کی کیا عظمت میری نگاہ میں. تو یہ تین کتابچے ہیں, مجھے نہیں معلوم تیسرا یہاں ہے یا نہیں ہے, بہرحال آپ لوگوں کو ریکمینڈ کر رہا ہوں کہ ان کا مطالعہ کریں. اب یہ کہ آخری بات یہ کہ اصل ہمارے کرنے کا کام کیا ہے, دیکھیے کیوں نہیں کیا کسی نے بھی خروج کا معاملہ, وہ میں واضح کر چکا ہوں, بغاوت نہیں کی. کیوں؟ ایک تو ریاست اور حکومت میں فرق نہیں تھا, ذرا کھڑا ہو اور وہ باغی قرار پائیں گے, واجب القتل ہو جائیں گے, فتوے کی زد میں آ جائیں گے, یہ معاملہ تھا. اور دوسرے یہ کہ عمارت پوری گری نہیں تھی, ایک منزل گری تھی نا. آج ہم کہاں کھڑے ہیں, پوری عمارت گری ہوئی ہے, نہ شرعی عدالتیں ہیں, نہ شرعی فیصلے ہیں,
نہ احکام الہی نافذ ہیں، نہ حدود اور قصاص کے معاملات ہیں، کچھ بھی نہیں. ہمارا فرض کیا ہے؟ حضرت حسین کی مدح کرتے رہیے، تعریف کرتے رہیے، صحابہ کرام کی مدح کرتے رہیے، مدح صحابہ، اس کے لیے مجلسیں قائم ہو رہی. بھائی کر کیا رہے ہو؟ تھے تو آبا وہ تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو؟ ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو. تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم. وہ تو ایک امت تھی جو چلی گئی، اللہ کے ہاں پہنچ گئے. جو کچھ انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے، تمہارے لیے نہیں ہے. تمہارے لیے وہ ہوگا جو تم کماؤ گے. ہمارے لیے راستہ اب یہی ہے کہ خلافت راشدہ کے مکمل نظام کو اثر نو قائم کرنے کے لیے منہج انقلاب نبوی کو اختیار کریں. میری کتاب اس پر، کیسٹس اس پر، آڈیو کیسٹس، ویڈیو کیسٹس، سی ڈیز، نہ معلوم ڈی وی ڈی، سب کچھ موجود. سیرت النبی پر تو میں عرض کر چکا ہوں، فلسفہ سیرت النبی سمجھنا ہے تو میری کتاب پڑھیے، ورنہ سیرت النبی آپ پڑھ لیں گے، واقعات معلوم ہو جائیں گے، فلسفہ سیرت سامنے نہیں آئے، اس کا آپ مطالعہ کریں گے میری کتاب سے. اور دوسرے یہ کہ یہ خلافت قائم کرنے کے لیے جو جد و جہد ہم کر رہے ہیں، تحریک خلافت پاکستان جس کا میں داعی ہوں ادنا سا، وہ تنظیم نہیں ہے، میں اس کا امیر نہیں، وہ ایک تحریک ہے. جیسے تحریک پاکستان کہلاتی تھی جس کی تنظیم تھی مسلم لیگ، پارٹی کا نام مسلم لیگ تھا لیکن تحریک تحریک پاکستان. اس طرح تحریک خلافت پاکستان وہ ہم نے چلائی ہے تنظیم اسلامی کے تحت. یہ خلافت جب پہلی چلی تھی آج سے 84 سال قبل، نومبر 1921 میں خالق دینہ ہال میں وہ مقدمہ چلا تھا جس کے نتیجے میں بڑے بڑے جو لیڈر تھے ہمارے، مولانا محمد علی جوہر اور مولانا حسین مدنی اور مولانا ابوالکلام آزاد، ان سب کو 2-2 سال کی قید کی سزا سنائی گئی تھی، بغاوت، مقدمہ بغاوت. یہ خالق دینہ ہال، اسی میں 1991 یا 1992 میں نے 3 دن تقریریں کی تھیں، جن میں آج سے پھر میں 3 تقریریں کرنے والا ہوں، ایک آج شام کو، ایک کل شام کو 9:00 آج بھی، کل بھی، ایک پرسوں اتوار کی صبح کو 10 بجے ہے کیا، 11 بجے. تو عید میں آپ حضرات شرکت فرمائیں تاکہ اصل جو ہمارے کرنے کا کام ہے، تاریخ کو بھی سمجھنا چاہیے، تاریخ کے عوامل کیا ہیں، کیا پس پردہ عوامل کار فرما تھے، کیا کسی شے کی اصل حقیقت ہے، وہ سمجھنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ اس اعتبار سے میں نے جب یہ لفظ استعمال کیا تھا اس مذاکرے میں لپ سروس، کہ یہ ہم صرف لپ سروس کرتے رہے، مدح کے بیان کرتے رہے، منقبت بیان کرتے رہے، حضور کی نعتیں کہتے رہے، تو اس سے تو بات نہیں بنے گی جب تک کہ وہ فرض منصبی شہادت علی الناس کا جو ہمارے ذمے ہے بحیثیت امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ادا نہ کرے. مجھے خوشی ہے کہ اس کی بھی تائید دونوں حضرات نے کی، ہاں یہ لپ سروس کا معاملہ ہے. اللہ تعالیٰ حضرت حسین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے، بلکہ اصل میں تو ہمارے لیے اسوہ رسول ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس پر چلتے ہوئے ہم پاکستان میں اسلام کا نظام خلافت قائم کرنے کی جد و جہد کریں.